वेलकम बैक। लाहौर भाटी गेट के करीब मेन होल में गिरकर मां और बेटी जाँ बहक हो गए। वाकये की पहले की सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। फुटेज में देखा जा सकता है खातून अपनी बेटी को गोद में उठाए दाता दरबार से निकलने वाले दरवाजे के सामने खड़ी है। सीसीटीवी जो वीडियो का वक्त है सुबह 7:07 बताया जा रहा है। चंद लम्हों बाद वो अचानक खुले मैन होल में गिर जाती है, जिसके नतीजे में दोनों जाँ बहक हो गए। रेस्क्यू टीमों ने इत्तला मिलने पर मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाई की और मां बेटी को सीवरेज लाइन से निकाला, ताहम वो जान पर न हो सकी। पुलिस के मुताबिक वाकये का मुकदमा दर्ज कर लिया गया, जबकि इस हवाले से तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। भाटी गेट थाने में मां बेटी के हलाकत का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुकदमा खातून सादिया के वालिद साजिद हुसैन की मुद्दत में दर्ज किया गया। एफआईआर के मुताबिक मुकदमा 322 की दफात के तहत दर्ज किया गया। 3 मुलजमान को नामजद किया गया। मुकदमा प्रोजेक्ट हेड असगर सिंधु, मैनेजर दानियाल, सेफ्टी इंचार्ज और मैनहोल इंचार्ज अहमद नवाज के खिलाफ दर्ज किया गया। एफआईआर मतन के मुताबिक गफलत के बायस मेरी बेटी और 9 माह की रिदा फातिमा की हलाकत हुई। मेरे दामाद गुलाम मुर्तजा उसका भाई सुहेल कैसर को इत्तला मिली कि उसकी बीवी और बच्ची मैनहोल में गिर गई हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का इंसामी की गफलत और लापरवाही के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का ऐलान किया गया। मरियम नवाज ने भाटी गेट वाक़े में रेस्क्यू ऑपरेशन में मौजूद तमाम इदारों के हुकाम को कटहरे में खड़ा कर दिया। मरियम नवाज का वाक़े से मुतालिक तमाम पहलुओं पर गैर जानबदार फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट फौरी पेश की जाए। वज़ीर आला मरियम नवाज ने वकर की मसरूफियात के दौरान मुसलसल माँ और बेटी के वाक़े की लम्हा ब लम्हा रिपोर्ट ली। वज़ीर आला पंजाब का फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट की रोशनी में फौरी और सख्त कार्रवाई का अंदिया। ऑपरेशन के मुतजाद और गैर मुस्तनद इत्तलात देने वाले तमाम अफसरान और इदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बात करेंगे गुल प्लाजा आतिश सदकी की, तो सिंध हाई कोर्ट से जज नामजद करने की सिफारिश भी कर दी गई। केस में सिंध काबीना सब कमेटी की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट के बाद बड़े फैसले सामने आ गए। रिपोर्ट में सिविल डिफेंस की गफलत शामिल होने पर डायरेक्टर और एडिशनल कंट्रोलर को मुअत्तल कर दिया गया। दीगर अफसरान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का हुक्म दे दिया गया। KWSC की नाहिली भी सामने आ गई। फायर ब्रिगेड को बर वक्त पानी फराहम न करने पर चीफ इंजीनियर बल्क और हाइड्रेंट्स इंचार्ज को मुअत्तल किया गया। KMC, फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू 1122 में आलात और तरबियत की शदीद कमी का इंकशाफ। रिपोर्ट के मुताबिक गुल प्लाजा में फायर सेफ्टी सिस्टम मौजूद ही नहीं था, जबकि इमारत मंजूर शुदा नक्शे के खिलाफ तामीर की गई। वाक़े पर अदालती तहकीकात का फैसला किया गया। मज़ीद जानते आबदा खान से। आबदा बताएगा, फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट सामने आ गई और कुछ अफसरान को मुअत्तल भी किया गया है। जी बिल्कुल, गुल प्लाजा आतिश सदकी सिंध काबीना सब कमेटी की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट पर अहम आज फैसले किए गए हैं। सिविल डिफेंस की गफलत साबित हुई। डायरेक्टर और एडिशनल कंट्रोलर सिविल डिफेंस है मुअत्तल कर दिया गया है। सिविल डिफेंस अफसरान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का भी हुक्म दे दिया गया है। और KWSC की नाअहली फायर ब्रिगेड को पानी की फराहमी में ताखीर साबित हुई। चीफ इंजीनियर और इंचार्ज हाइड्रेंट्स को भी मुअत्तल कर दिया गया है। इसी तरह फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू 112 के जो KMC के पास नाकाफी आलात और तरबियत और सीनियर डायरेक्टर म्युनिसिपल सर्विसेज KMC को भी मुअत्तल कर दिया और इंक्वायरी का हुक्म दे दिया गया है। इसी तरह फायर फाइटर जो फुरकान शौकत की शहादत है, उनके हवाले से एहलकारों की कुर्बानी को भी सराहा गया। और गुल प्लाजा में फायर सेफ्टी निज़ाम मौजूद नहीं था। कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी, इमारत मंजूर शुदा नक्शे के खिलाफ तामीर शुदा महफूज रास्ते मुतासर हुए। और गुल प्लाजा जो इंतजामिया के किरदार की जो पुलिस है वो भी तफ्तीश करेगी। इसके अलावा जो है इजलास में मुजरिमाना गफलत साबित होने पर कानूनी कार्रवाई भी होगी। और ये भी इंकशाफ हुआ है कि SBCA और KMC में दहाइयों पर मुहित बेज़ाब्तियों का इंकशाफ सामने आया है। और इमारत की मंजूरियों और लीज में तौसी का मुकम्मल ऑडिट करने की भी हिदायत की गई है। इसके अलावा एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट को जिम्मेदारों का तयन करने का भी हुक्म दिया गया है। और गुल प्लाजा सानिया पर अदालती तहकीकात का भी फैसला किया गया है। और चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट से जज जो है वो नामजद करने की भी आज सिफारिश की गई है। जी सही, बहुत शुक्रिया आबदा खान आगाह करने के लिए। आपको बताएं, गुल प्लाजा के हवाले से तो सिविल डिफेंस की गफलत साबित डायरेक्टर और एडिशनल कंट्रोलर को मुअत्तल कर दिया। फायर ब्रिगेड को बर वक्त पानी फराहम न करने पर चीफ इंजीनियर बल्क और हाइड्रेंट्स को मुअत्तल कर दिया गया। थाने गुल प्लाजा की तहकीकात जुडिशल कमीशन के जरिए कराने का ऐलान। तहकीकात हाजिर सर्विस जज से कराई जाए। सूबाई वजीर शजील इनाम हेमन कहते हैं किसी सियासी जमात के दबाव में नहीं आएंगे। जुडिशल इंक्वायरी आने दें, जुडिशल कमीशन रिपोर्ट आने दें, जिसका कसूर होगा सामने आ जाएगा। कमिश्नर कराची की कमेटी रिपोर्ट आ गई। 8 साल के बच्चे से आग लगने के शवाहिद मौजूद हैं। डायरेक्टर सिविल डिफेंस और
ایڈیشنل کنٹرول سول ڈیفنس ضلع جنوبی کو فوری طور پر معطل کر دیا. چیف انجینئر بلخ اور انچارج ہارڈرز کو فوری طور پر معطل کیا گیا. ان کے خلاف متعلقہ قوانین کے تحت محکمہ جاتی کارروائی شروع کی جا رہی ہے. اسلام آباد میں PIA نشکاری کے ٹرانزیکشن کے دستاویزات پر دستخط کی تقریب ہوئی جس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی شریک ہوئے. وزیر اعظم شہباز شریف نے خطاب کرتے ہوئے کہا قوم کو مبارک ہو, PIA نشکاری کا عمل شفاف طریقے سے انجام کو پہنچا. عارف حبیب گروپ کی ملک کے لیے خدمات نمایاں ہیں اور نئی انتظامی قوانین ترجیح مسافروں کو آرام دہ, باعزت اور محفوظ سفر کی سہولت فراہم کرنا ہوگی. PIA کو ایک بار پھر اس کے سنہری دور کی طرف لے جایا جائے گا. وزیر اعظم نے مزید کہا اللہ کے فضل و کرم سے نئی ٹیم قومی ایئر لائن کو دوبارہ کامیابی کی راہ پر گامزن کرے گی. ان کا کہنا تھا قومی اداروں کی بحالی کے لیے حکومت اور بزنس کمیونٹی مل کر کام کریں. PIA کی بہتری سے مسافروں اور قومی معیشت دونوں کو فائدہ ہوگا. عارف حبیب صاحب اور ان کی پوری ٹیم کے تمام آنریبل ممبرز کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. ایک پاکستان کے مائع ناز بڑے کمیٹڈ بزنس ایمبیسڈرز ہیں اور ان کی جو کارکردگی پاکستان کی صنعتی ترقی خوشحالی کے لیے بہت نمایاں ہے. آپ کی جو پہلی تو ترجیح ہوگی وہ پیسنجرز کی, ان کی آرام دہ سفر, ان کی عزت توقیر اور یقیناً سیفٹی. عارف حبیب صاحب اور ان کی پوری ٹیم نہ صرف PIA کو دوبارہ اوج ثریا پر اسی مقام پر لے جائے گی. PIA کے باقی 25% شیئر بھی خریدیں گے. کاروباری شخصیت عارف حبیب کہتے ہیں اہداف کے حصول کے لیے ٹیمیں دن رات کام کر رہی ہیں. عوام کو جو ہے وہ جلد ایئر لائن سروسز میں نمایاں فرق نظر آئے گا. موجودہ دور میں پاکستان میں بزنس ماحول مثبت سمت میں جا رہا ہے. اقتصادی استحکام اور مثبت بزنس ٹرینڈز موجودہ پالیسیوں کا نتیجہ ہے. سرمایہ کاری سب سے زیادہ فائدہ عوام کو ہوگا جو براہ راست صارفین ہیں. ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ انشاءاللہ ہم یہ 25% کا آپشن ایکسرسائز کریں گے. ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم جلد از جلد 3 مہینے کے اندر کنٹرول ملے گا. دن رات ہماری ٹیمیں ہیں وہ یہ کام کر رہی ہیں اور آپ یہ دیکھیں گے انشاءاللہ بہت جلد آپ کو ایک بہت بڑا ڈفرنس نظر آئے گا. پاکستان میں اس وقت جو ہے بزنس انوائرمنٹ جو ہے وہ بہت پازیٹیو ہے. اس ٹرانزیکشن کے جو بینیفیشری ہیں سب سے پہلے تو عوام ہوں گے جو اس کے یوزرز ہیں. پاکستان کا تنخواہ دار طبقہ ریاست کا سب سے بڑا سہارا, لیکن اس کی قیمت بھی وہی ادا کر رہا ہے. ہر ماہ ملنے والی تنخواہ کے ساتھ ہی انکم ٹیکس موجودہ جو ہے وہ خود بخود کٹ جاتا ہے جس پہ کسی قسم کی بچت یا بچنے کی گنجائش نہیں. اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیے. مسلسل مہنگائی اور بھاری ٹیکسوں کے باعث گزشتہ 4 سال میں تنخواہ دار طبقے کی قوت خرید تقریباً آدھی رہ گئی. حیران کن طور پر تنخواہ دار طبقہ ریٹیل اور ریل اسٹیٹ جیسے بڑے شعبوں کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ ٹیکس ادا کرتا ہے, جبکہ تقریباً 40% ٹیکس ریٹرنز میں صفر آمدن ظاہر کی جاتی ہے. اس سب کے باوجود حالیہ بجٹ میں نہ تو کوئی خاص ریلیف دیا گیا اور نہ ہی ٹیکس نظام کو مہنگائی کے مطابق بہتر بنایا گیا. ہم تنخواہ داروں سے تو ٹیکس لیا جا رہا ہے لیکن جو اوپر والا طبقہ ہے جو بزنس مین ہے ان سے ٹیکس نہیں لیا جا رہا. صرف سیلی پرسن کوئی دھکا لگ رہا ہے, باقی جو بھی بزنس مین ہے یا کچھ بھی ہیں ان سے وہ نہیں. یہ ہونا یہ چاہیے کہ جو سیلی پرسن ہے ان سے تھوڑا کم لے لیں, جو زیادہ کما رہے ہیں ان سے زیادہ لے لیں. ہماری جو سیلری آتی ہے اس کے اوپر بھی ٹیکس ہے. لائک بزنس مین جو ہیں ان کا اس طرح سے ٹیکس نہیں ہے. ماہرین کا کہنا ہے جب ایمانداری سے ٹیکس دینے والوں کو سزا اور غیر دستاویزی معیشت کو تحفظ ملے تو نظام پر اعتماد ختم ہو جاتا ہے. جو سیلری پرسن ہے ان کے پاس جو ہے ایک انکم جو اماؤنٹ ہے وہ کافی کم ہوتی ہے اور اس پہ بھی وہ اگر ٹیکس پے کر دیتے ہیں ایزیومنگ کہ یہ ایک رائٹ آف گورنمنٹ ہے اور سورس آف انکم ہے. میں اگر 40% اپنی تنخواہ کا جو ہے وہ آگے اس میں ٹیکس میں دے دیتا ہوں تو باقی میں جو 60% ہے اس میں نے اپنے بچوں کو بھی پالنا ہے. اعداد و شمار بتاتے ہیں مالی سال 2025-26 کے پہلے 6 ماہ میں تنخواہ دار افراد نے 266 ارب روپے انکم ٹیکس ادا کیا جو ملک کے مجموعی انکم ٹیکس کے تقریباً 10% ہے. 2024-25 میں یہ رقم 555 ارب روپے تک پہنچ گئی تھی. تنخواہ پر انکم ٹیکس دینے کے بعد بھی تنخواہ دار طبقہ GST, بجلی گیس بلز پر ٹیکس اور دیگر سارے ٹیکسز باقی شہریوں کی طرح ہی دیتا ہے. یوں تنخواہ دار طبقہ ٹیکسوں کا دوہرا بوجھ اٹھائے ہوئے ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی کام کردہ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کی سیاسی کمیٹی کا اہم اجلاس. وزیر اعظم کے مشیر سینیٹر رانا ثناء اللہ اور وفاقی وزیر امور کشمیر انجینئر امیر مقام نے صدارت کی. آزاد کشمیر کی موجودہ سیاسی صورتحال پر اہم تبادلہ خیال. اجلاس میں طے پایا نون لیگ آزاد کشمیر کے ٹکٹ ہولڈر کے انتخاب کے لیے حتمی انٹرویو صدر مسلم لیگ نون میاں نواز شریف لیں گے. پہلے مرحلے میں گلگت بلتستان کے آمدہ الیکشن کے حوالے سے میاں نواز شریف GB کا دورہ کریں گے.
سیاسی کمیٹی اجلاس میں آزاد کشمیر کے آئندہ انتخابات کی تیاریوں پر غور کیا گیا ہے۔ آنکھوں کے ماہرین نے بانی پی ٹی آئی کا اڈیالہ جیل میں معائنہ کیا، جس کے بعد ڈاکٹرز نے معمولی طبی کارروائی کے لیے پیمز لے جانے کی تجویز دی۔ وفاقی وزیر اطلاعات اور اشاعت عطا کی بانی پی ٹی آئی کے صحت سے متعلق خبروں کی وضاحت، کہا ڈاکٹر کی رپورٹ کے مطابق تمام طبی معائنے نارمل تھے اور صرف معمولی کارروائی کی ضرورت تھی، جو 20 منٹ میں مکمل کر دی گئی۔ کارروائی کے بعد بانی کی صحت مستحکم اور بہتر ہے اور طبی کارروائی کے اختتام پر انہیں دوبارہ اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا۔ آنکھوں کے طبی ماہرین ہیں، انہوں نے ان کا معائنہ کیا اڈیالہ جیل کے اندر، جس کے بعد انہوں نے یہ ریکمینڈ کیا کہ ایک معمولی طبی کارروائی کے لیے ان کو پیمز لے جانا ضروری ہے۔ گزشتہ ہفتے کی رات انہی جو آنکھوں کے ڈاکٹرز ہیں، ماہرین ہیں، ان کی سفارش پہ ان کو پیمز لے جایا گیا اور پیمز میں ان کا آنکھوں کا مزید معائنہ ہوا، جس کے بعد تحریری طور پہ ان کی رضامندی کے بعد 20 منٹ کی طبی کارروائی ہوئی اور ان کو پھر واپس جو ہے وہ اڈیالہ جیل لے جایا گیا ضروری ہدایات کے ساتھ۔ دوران طبی کارروائی ان کی بالکل وائٹلز ہر چیز بڑی سٹیبل تھی، ہی از ایبسولوٹلی ہیلتھی۔ بین الاقوامی منظرنامے کا رخ کریں۔ ایران پر ممکنہ امریکی حملہ روکنے کے لیے سعودیہ کی کوششیں جاری ہیں۔ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان دو روزہ دورے پر واشنگٹن پہنچ گئے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نمائندہ خصوصی مشرق وسطیٰ اسٹیو وٹکاف سمیت امریکی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے۔ سعودی ولی عہد کے بھائی ایران کے خلاف کسی بھی قسم کی عسکری کارروائی سے گریز کرتے ہوئے سفارتکاری کے ذریعے معاملات کو حل کرنے پر زور دیں گے۔ شہزادہ خالد بن سلمان ایران پر حملے کے خطے پر منفی اثرات سے بھی امریکہ کو آگاہ کریں گے۔ اسرائیلی انٹیلیجنس چیف کا بھی واشنگٹن کا دورہ، امریکی قیادت سے ملاقات میں ایرانی ہدف سے متعلق معلومات کا تبادلہ کیا گیا۔ بریٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔